محمد المقبول مولا امام بلاشی برکت اللہ اس قادر کار و برکت اللہ اعظم فرما خدا صاحب کو جسمانی روحانی سے عطا فرما ادھی سمانی بلاؤں سے محفوظ فرما چھوڑ دو نا ادھر ہی کھڑے ہو ادھر ہی ساتھ ساتھ ہی کھڑے ہو عطا فرما مولا گاڑی کے ان کے ساتھ ساتھ جھنڈے والوں کے ساتھ آ جانا ہے عطا فرما تجھانا نماز مسجد پڑھنے کی توفیق عطا فرما صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری علی اس کی آ گئی یہ عظیم آیا دین آیا محمد بڑے حضرات جتنے بھی وہ پیچھے ہو جائیں بچوں کو آگے کریں آپ تو سننے والے بڑے حضرات جتنے بھی جو آگے تو آ رہے پیچھے ہو جائیں بچوں کو آگے کریں